अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतन मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह स्वाद। वही के लिहाज से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे ये सूरह 38 नंबर पर उतारी गई। आयात इसकी 88 है, रुकू 5 है और कुरानी तरतीब के लिहाज से 38 नंबर पे है। स्वाद के मायने अल्लाह सुब्हानहू तआला के सिवा कोई नहीं जानता। ये हरूफ मुक़त्तात है, अलग अलग पढ़े जाने वाले हरूफ, जैसे कि सूरह आले इमरान के आगाज़ में है अलिफ लाम मीम, सूरह यासीन के आगाज़ में यासीन, इसी तरह सूरह मरियम के आगाज़ में है काफ हा या आइन स्वाद, 5 हर्फ वाले हरूफ मुक़त्तात, अलग अलग पढ़े जाने वाले हरूफ जिनके मायने अल्लाह सुब्हानहू तआला के सिवा कोई नहीं जानता। जैसे कि दूसरी सूरह कलम के आगाज़ में आयत 1 में नून वल कलमी वमा यस्तरून, नून वल कलमी कसम है कलम की, वमा और जो यस्तरून वो लिखते हैं। इसी तरह सूरह स्वाद वही के लिहाज से 38 नंबर पे आयत 1 में फरमाया जा रहा है स्वाद वल कुरान, कसम है कुरान की, जी वाला जिक्र नसीहत देने वाला, कसम है कुरान की जो नसीहत देने वाला है। आप हक पर हो। आपका बताया जा रहा है अगली सूरतों में और कुफार मक्का का जिक्र हो रहा है जो आपको जादूगर, झूठा, शायर कहते, जैसे कि पहली कौमों ने भी अंबिया इकराम को झुटलाया, अल्लाह के काम की इनकारी की। उससे मुतल्लिक आयत 1 में बताया गया है कि कुरान पाक जो है हर किस्म की, यानी कि इसमें नसीहत है, ऐसी बातें हैं, अहकाम हैं, इसमें वाक़यात हैं कि इंसान अल्लाह से मदद तलब करे, अल्लाह की मदद हो, अल्लाह चाहे तो इंसान अपनी दुनिया और आखिरत दोनों संवार सकता है। कुरान पाक तमाम जहान वालों के लिए वही इसवा नसीहत है, रोशनी है, हदायत है, नूर है। आयत 2 में फरमाया जा रहा है बालिल लजीना, बल्कि अल्लजीना वो लोग जिन्होंने कफरू कुफर किया, फ़ी इज़्ज़तिन गरूर में, व शिक्काकिन और मुखालफत, कम कितनी, अहलक ना हलाकी हमने, मिन कबलिहिम इनसे पहले, मिन करनी उम्मते फनादू पस फरियाद की उन्होंने, वलाता और वो नहीं था, हाइना वक्त मुनासिन रिहाई का। बताया जा रहा है कि तुम हक पर हो, मगर जो लोग काफिर हैं और गुरूर और मुखालफत में हैं, हमने इनसे पहले बहुत सी उम्मतों को हलाक कर दिया। वो अजाब के वक्त लगे फरियाद करने और रिहाई का वक्त नहीं था। फिर इसी तरह आगे फरमाया जा रहा है आयत 4-5 में व आजिबू और तजुब किया उन्होंने, अन के जाआहुम आया उनके पास, मुनजिरन मुतनब्बा करने वाला, डराने वाला, मिनहुम उनमें से, अल्लाह अकबर, वकाल और कहा, काफिरून काफिरों ने, हाजा ये, साहिरुन जादूगर है, कज़ाब झूठा, आज जा आला क्या उसने बना दिया, आलिहाता मबूदों को, इलाहन मबूद, वाहिदन एक, इन्ना बेशक, हाजा ये, लाशैउन चीज़, उजाब अजीब है। उन्होंने ताज्जुब किया कि उनके पास उनमें से हदायत करने वाला आया और काफिर कहने लगे ये तो जादूगर है, झूठा है, अल्लाह अकबर। जैसे कि पहली कौमों ने कहा अंबिया इकराम को, क्या इसने यानी कि इतने मबूदों की जगह एक ही मबूद बना दिया है, ये तो बड़ी अजीब बात है। फिर आगे सीधा फरमाया जा रहा है वन तलाक और चल पड़े, मालाऊ सरदार मिनहुम उनमें से, अन के अनशु चलो, वसबिरू और कायम रहो, अला पर, आली हातिकुम अपने मबूदों पर, इन्ना बेशक, हाजा ये, लाशैउन अलबत्ता चीज़, योरद जिससे कुछ गर्ज रखी गई है। फिर इसी तरह उन्होंने आयत 7 में फरमाया मा सामीना नहीं सुनी हमने, भी हाजा ऐसी बात, फ़ी में, मिल्लाती मज़हब में, आखिरत किसी दूसरे, इन नहीं, हाजा ये, इल्ला मगर, इख्तलाफ बनाई हुई बात, मन गढ़ंत बात, यानी खुद से तौहीद की जो बात ये कर रहा है ये इसने खुद से बनाया, अल्लाह अकबर। काफिरों ने क्या कहा है कि ये झूठा है, जादूगर है, क्या इसने इतने मबूदों की जगह एक ही मबूद बना दिया। कायनात सारी का जो निज़ाम है, जो चला रहा है वो वाहिद अल्लाह है, वादउल्ला शरीक, हर चीज़ पे कादिर, गालिब,
یہ تو بڑی عجیب بات ہے۔ تو ان میں جو موزز تھے وہ چل کھڑے ہوئے اور انہوں نے کیا بولا کہ اپنے معبودوں کی پوجا پہ قائم رہو، بے شک یہ بات یعنی کہ جو ہے ایسی ہے جس سے تم پر کوئی شرف و فضیلت ہے، یہ پچھلے مذہب میں ہم نے کبھی نہیں سنی، یہ بالکل بنائی ہوئی بات ہے، خود سے یعنی کہ تیار کی ہوئی بات ہے۔ یہ توحید کی جو بات کر رہا ہے یہ خود سے۔ تمام انبیاء کرام اللہ کا جو پیغام لے کے آئے وہ ایک ہی توحید، ایک ہی دین پر تھے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا، اللہ وحدہ اللہ شریک ہے، اللہ کی اطاعت کرنی ہے، نبی کی اطاعت کرنی ہے۔ لوگوں نے اللہ کے احکام کی انکاری کی اور انبیاء کرام کو جھٹلایا کہ ناحق قتل بھی کیا، اور پھر اللہ نے ان پہ عذاب نازل کیا۔ جیسے کہ یہاں پہ ذکر کیا جا رہا ہے کہ کفار مکہ نے کہا کہ یعنی کہ ہم ایسے یعنی کہ جو ہم میں سے یعنی کہ یہ ہدایت لے کے آیا جو ہم میں سے ہے۔ اسی طرح سورہ قمر میں نے آپ سے شیئر کی تھی جس میں قوم سمود نے صلی اللہ علیہ السلام کے متعلق آیت 23 سے 25 میں کہا کہ ہم اس پر ایمان لائیں جو ہم میں سے یعنی کہ چنا گیا ہے، اور یہ تو جھوٹا ہے، شیخ خور ہے، انہوں نے ایسے کہہ کے جھٹلا دیا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ان پہ عذاب نازل کیا۔ اس سے متعلق بھی ان آیات میں ذکر کیا گیا ہے۔ پھر اسی طرح آگے آیت 8 میں ہے انزلہ، کیا نازل کیا گیا ہے، علیہ اس پر، ذکر من بینینا ہمارے درمیان، بلکہ ہم وہ فی شک شک میں ہیں، من ذکری میری یاد سے، بلکہ لما ابھی تک نہیں، یذوقوا چکھا انہوں نے عذاب میرا عذاب۔ کیا ہم سب میں سے اسی پر نصیحت یعنی کہ یہ کتاب اتاری گئی؟ پھر آگے انہوں نے کہا یہ میری نصیحت، یہ جو میری کتاب ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہا ہے یہ اس سے شک میں ہیں، بلکہ انہوں نے ابھی تک میرا عذاب چکھا ہی نہیں ہے۔ کفار مکہ کا ذکر ہو رہا ہے، اس سے پہلی قومیں تو غرق کر دی گئی، ان پہ تو عذاب آیا جنہوں نے جھٹلایا۔ پھر آیت 9 میں فرمایا جا رہا ہے کیا عندہم ان کے پاس خزانے ہیں رحمت کی، ربی کا تیرے رب کی، یعنی کہ رب کی طرف سے کوئی خزانے ان کے پاس، عزیز جو غالب ہے، وہاب بہت عطا کرنے والا ہے، یا لاہم ان کے لیے ملک السماواتی ملک و بادشاہی ہے، سماواتی آسمان کی، والارضی اور زمین کی، وما اور جو بینہما ان دونوں کے درمیان ہے، فَلْيَرْتَقُوا پس چاہیے کہ وہ چڑھ جائے، فی الاسباب رسیاں تان کر۔ کیا ان کے پاس تمہارے پروردگار کی رحمت کے خزانے ہیں جو غالب اور بہت عطا کرنے والا، یا آسمان اور زمین میں جو کچھ ان میں ہے ان سب پر ان ہی کی حکومت ہے، تو چاہیے کہ وہ رسیاں تان کر چڑھ جائیں۔ کہاں؟ آسمان کی طرف۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہا ہے۔ پھر آیت 11 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد اور کفار کی شکست کا جو وعدہ کر رہا ہے اس سے متعلق فرمایا جا رہا ہے کہ یہ جو باطل لشکر ہیں یہ بڑا یعنی کہ حقیر لشکر ہے یہ، اور اس کی جو شکست ہے وہ ان کا مقدر ہے۔ اس سے متعلق کہا جا رہا ہے آیت 11 میں جندو لشکر ما جو ہنالکا یہاں مخزوم شکست خوردہ من سے احزاب گروہوں میں، یہاں بھی اشارہ کیا گیا بتایا گیا شکست سے متعلق کفار کے کہ آنے والے جو وقت ہے اس میں ان کو شکست جیسے کہ جنگ بدر میں ہوئی ان کو شکست، جیسے کہ مکہ کو فتح کیا گیا تو ان کو شکست اللہ نے ان کو جو عبرت ناک ان کا جو انجام ہوا ان کو شکست ملی، اس سے متعلق کہا گیا۔ پھر اسی طرح آیت 12 سے 40 میں پہلی قوموں کا ذکر کیا جا رہا ہے جنہوں نے بتایا جا رہا ہے کہ ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہے جس نے جھٹلایا نہ ہو انبیاء کرام کو۔ یہاں پہ ذکر کیا جا رہا ہے آیت 12 میں کذبت جھٹلا چکے قبلہم ان سے پہلے قوم نوح و عاد اور فرعون ذو الاوتاد میخوں والا، و سمود اور سمود، و قوم لوط و اصحاب رہنے والے الکا کے، اولائے کا یہی احزاب گروہ ہے، ان نہیں کلو سب الا مگر کذبا جھٹلا چکے رسولوں کو، فحق کا پس واقعہ ہوا عقاب میرا عذاب، وما اور نہیں ینظر انتظار کرتے ہؤلائی یہ لوگ الا مگر صیحۃ زور کی آواز کا، واحدۃ ایک، ماں نہیں لاہا اس کے لیے، من فواکن کوئی وقفہ،
وقالو اور کہتے ہیں ربنا اے ہمارے رب آجل جلدی دے لانا ہمارے لیے کتانا ہمارا حصہ قبلہ پہلے یوم الحساب روز حساب. اللہ اکبر. ان آیات میں بتایا جا رہا ہے آیت 12 سے 16 میں کہ ان سے پہلے نوح کی قوم عاد اور میخوں والے فرعون یہ سب جھٹلا چکے ہیں، اور سمود اور لوط اور قوم بن کے رہنے والے یہی وہ گروہ ہیں. ان سب نے پیغمبروں کو جھٹلایا اور میرا عذاب ان پر واقع ہوا، اور یہ لوگ تو صرف ایک زور کی آواز کا جس میں شروع ہوئے پیچھے کچھ وقفہ نہیں ہوگا انتظار کرتے، اور کہتے ہیں کہ ہمارے پروردگار ہم کو ہمارا حصہ حساب کے دن سے پہلے ہی دے دے، قیامت آنے سے پہلے ہی ہمیں دے دے. اللہ اکبر. پھر اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے آیت 17 میں داؤد علیہ السلام کا ذکر کر کے، آیت 17 میں اصبر صبر کر اللہ پر ما جو یقولون وہ کہتے ہیں، وذکر اور یاد کر عبدنا ہمارا بندہ داؤد ذل عید صاحب قوت، انہ بے شک وہ اواب رجوع کرنے والا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے انکفار کی باتوں سے ان کے صبر کریں اور میرے بندے داؤد کو یاد کریں جو صاحب قوت ہے، رجوع کرنے والا. آیت 17 پھر 18 میں انا بے شک ہم نے سخرنا زیر فرمان کر دیا الجبال پہاڑوں کو معاہ اس کے ساتھ یسبحنا تسبیح کرتے تھے بالعشی شام کو والاشراق اور صبح کو. انا سخرنا جبال معاہ یسبحنا بالعشی الی الاشراق. ہم نے پہاڑوں کو ان کے زیر فرمان کر دیا کہ صبح و شام ان کے ساتھ اللہ پاک کا ذکر کرتے تھے. وطیرا اور پرندے محشوراتن جمع رہتے تھے، کلو سب لاہ اس کے لیے اواب رجوع کرنے والا. وشددنا اور مستحکم کی ہم نے ملکہ اس کی بادشاہی، وآتیناہ اور دی ہم نے اس کو حکمت ان کے حکمت، و فضلہ اور فیصلہ خطاب بات کا. اللہ اکبر. اور پرندوں کو بھی جمع اس کے رہتے تھے، سب مل کر اس کے ساتھ یعنی کہ رجوع کرنے والے تھے، اور ہم نے اس کی بادشاہی کو مستقیم کیا اور ان کو حکمت عطا فرمائی اور خصوصی بات کا فیصلہ کرنا سکھایا. واحل اور کیا عطا کا آئی تیرے پاس نباؤ خبر الخصمی جھگڑنے والوں کی، اس جب تصورو وہ دیوار پھاند کر آئے محل میں. حدیث مبارک ہے صحیح بخاری کی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جو محبوب نواز ہے وہ داؤد علیہ السلام کی، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو جو روزے محبوب ہیں وہ داؤد علیہ السلام کی. ان کی نماز کا ذکر کیا جاتا ہے کہ وہ نصف رات سوتے اور اٹھ کر رات کو تائی حصہ قیام کرتے اور پھر اس کے چھٹے حصے میں سو جاتے، اور اسی طرح ایک دن روزہ رکھتے اور ایک دن ناغا کرتے، اور آپ نے جنگ سے کبھی فرار نہیں کیا. اللہ اکبر. پھر اسی طرح فرمایا جا رہا ہے آیت 21 میں بھلا تمہارے پاس ان جھگڑنے والوں کی بھی خبر آئی جو دیوار پھاند کر اندر داخل ہوئے، اس داخلو جب وہ داخل ہوئے اللہ پر داؤد ففزع پس وہ گھبرا گیا، منہم ان سے، قالو کہا انہوں نے، لا تخف نہ خوف کر، خصمانی ہم دو جھگڑنے والے ہیں، باغا زیادتی کی، بعدونا ایک دوسرے نے، علی بعدن دوسرے پر، فحکم پس فیصلہ کیجئے، بینانا ہمارے درمیان، بالحق کی حق کے ساتھ، ولا اور نہ تشتت بے انصافی کیجئے، وحدنا
اور رہنمائی کیجیے ہماری الا تر سوائی سیدھی سراتی راستے، انا بے شک ہاذا یہ اوخی میرا بھائی ہے، لا اس کی تس ان و تس اون 99 ناجتن دمبیا ولیہ اور میرے پاس ناجتن دمبی واحداتن ایک، فقالا پس کہا اس نے اقفل نیہا میرے حوالے کر دو اس کو، و ازانی اور زبردستی کی مجھ پر فی الخطاب گفتگو میں۔ آیت 23 تک ذکر کیا جا رہا ہے، ایک واقعہ ہے اس سے متعلق کہ جو دو بھائی تھے ان کے پاس دمبیا اور دمبے تھے، تو وہ جو دوسرا بھائی تھا اس کی وجہ سے ایک دمبی تھی، تو وہ واقعے سے متعلق یہاں ذکر کیا گیا ہے کہ وہ دوار پھلانگ کے آپ جہاں عبادت کر رہے تھے وہاں دوار پھلانگ کے ہے تو آپ گھبرا گئے۔ یہاں سے یہ بات بھی ہمیں سمجھنی چاہیے کہ وہ گھبرا گئے، انبیاء تھے، اللہ کے چنے ہوئے تھے، غیب صرف اللہ جانتا ہے۔ جیسے کہ اسی طرح ایک واقعہ ہے ابراہیم علیہ السلام کا، جب ان کے پاس فرشتے خبر لے کے آئے تھے خوشخبری اسماعیل علیہ السلام کی، اور آپ نے جب ان کے سامنے دمبا بھون کے رکھا تھا تو انہوں نے ہاتھ نہیں لگایا تھا تو آپ بھی گھبرا گئے تھے، تو انہوں نے کہا تھا کہ آپ ڈرے نہیں، ہم اللہ کا پیغام خوشخبری لے کر آئے ہیں اسماعیل کی بیٹے کی آپ کے پاس۔ تو یہ ہے کہ غیب صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ جانتا ہے، انبیاء کرام بھی نہیں جانتے تھے، وحی کے ذریعے ان پہ وحیاں اتاری جاتی تھیں، اس کے ذریعے پیغام آتا تھا۔ پھر اسی طرح فرمایا جا رہا ہے یہاں پہ ان آیات میں کہ بات کا فیصلہ سکھایا، بھلا تمہارے پاس ان جھگڑنے والوں کی بھی خبر آئی جب وہ دیوار پھاند کر اندر داخل ہوئے، جس وقت وہ داؤد کے پاس آئے تو وہ ان سے گھبرا گئے، انہوں نے کہا کہ خوف نہ کیجیے، ہم دونوں ایک مقدمہ ہے، ہم میں سے ایک نے دوسرے پر زیادتی کی ہے، تو آپ ہم میں انصاف کا فیصلہ کر دیجیے اور بے انصافی نہ کیجیے اور ہم کو سیدھا راستہ دکھا دیجیے۔ کیفیت یہ ہے کہ یہ میرا بھائی ہے، اس کے ہاں 99 دمبیاں اور میرے پاس دمبی ایک۔ پس کہا اس نے کہ میرے حوالے کر دے، اور زبردستی کی مجھ پر گفتگو میں کہا، کالا کہا لاقت بے شک ظلماکا اس نے ظلم کیا تجھ پر، بی سوالی مانگ کر، نہ جاتی کا تیری دمبی، اللہ نے آج ہی طرف اپنی دمبیوں کی، وَإِنَّ اور بے شک کثیراً اکثر، من الخلاتائی شریک، لا یبغی البتہ زیادتی کرتے ہیں، بعضهم بعض ان کے، الی بعض بعض پر، الا مگر الذین جو لوگ آمنوا ایمان لائے، وعملوا الصالحات اور عمل کرتے ہیں نیک، وقلیل اور کم ہے، ما جو ہم وہ، وظن اور خیال کیا داؤد نے، انما بے شک فتنہ آزمایا ہم نے اسے، اللہ اکبر، فاستغفر پس معافی مانگی اس نے، ربہ اپنے رب سے، وخر اور گر پڑا، راکعاً سجدے میں، واناب اور رجوع کیا اس نے۔ قرآنی سجدہ آیت 24 میں، سورہ سواد آیت 24 میں قرآنی سجدہ ہے یہاں پہ، کہ یہاں پہ ذکر کیا گیا، یعنی کہ اس نے آگے فرمایا کہ کہا کہ یہ جو تیری دمبی ہے مانگتا ہے اپنی دمبیوں میں ملا لے، بے شک تم پر ظلم کرتا ہے اور اکثر شریک ایک دوسرے پر زیادتی ہی کیا کرتے ہیں، اللہ اکبر۔ ہاں جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہیں، اور ایسے لوگ بہت کم ہیں۔ اور داؤد نے خیال کیا کہ اس واقعے سے ہم نے ان کو آزمایا، تو انہوں نے اپنے پروردگار سے مغفرت مانگی اور جھک کر گر پڑے اور اللہ کی طرف رجوع کیا، سجدے میں گر پڑے، اللہ اکبر۔ پھر اسی طرح آیت 25 میں ہے، خافرنا ہم نے معاف کر دیا، پس لاہو اس کو، ذالک یہ، وَإِنَّ اور بے شک لاہو اس کے لیے، اندنا ہمارے پاس، لا زلفا البتہ قرب، و حسن اور عمدہ، ماب مقام، یا داؤد اے داؤد، ان بے شک ہم نے، جعلنا کا بنایا تجھ کو، خلیفتاً خلیفہ، فی الارض زمین میں، فاحکم پس فیصلہ کر، بین درمیان، الناس لوگوں کے، بالحق کی حق کے ساتھ، ولا اور نہ،
तताबी पैरवी कर, अहवा ख्वाहिश की, फ़ा युदिल्ला का और वो गुमराह कर देगी तुझे, अन से सबीलिल्लाही अल्लाह की राह से, इन्ना बेशक अल्लज़ीना जो लोग, युदिल्लूना गुमराह होते हैं, अन से सबीलिल्लाही अल्लाह की राह से, लाहुम उनके लिए अज़ाबुन अज़ाब है, शदीदुन सख्त, बिमा उसके बाइस जो ना सो वो भूल गए, यौमुल हिसाब रोज़े हिसाब को, क़यामत के दिन को, व माँ और नहीं खालक ना पैदा किया हमने, अस्समाई आसमान वल अर्द और ज़मीन में, वमा और जो बैनहुमा उन दोनों के दरमियान है, बातिलन बातिल, ज़ालिका ये, ज़न्ना गुमान है, अल्लज़ीना उन लोगों का जो काफ़रू कुफ़र करते हैं, फ़वीलुन पस बर्बादी है, लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए जिन्होंने काफ़रू कुफ़र किया, मिनन्नार आग से। यहाँ पे ज़िक्र किया जा रहा है कि आग को फ़ौरन ही ख्याल आया कि अल्लाह की तरफ से आज़माया जा रहा है, तो आपने दाऊद अलैहिस्सलाम ने मग़फ़रत मांगी, तलब की अल्लाह से और झुक गए सजदे में और अल्लाह की तरफ रुजू किया। फिर इसी तरह आगे फरमाया जा रहा है, तो हमने उनको बख्श दिया और बेशक उनके लिए हमारे हाँ कर्व और उम्दा मकाम है, ए दाऊद हमने तुमको ज़मीन में बादशाह बनाया है, तू लोगों में इंसाफ के लिए फ़ैसले किया करो और ख्वाहिश की पैरवी ना करो कि वो तुम्हें अल्लाह के रास्ते से भटका देगी, जो लोग अल्लाह के रास्ते से भटकते हैं उनके लिए सख्त अज़ाब है कि उन्होंने हिसाब के दिन को भुला दिया। फिर इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाता है आयत 27 में, और हमने आसमान और ज़मीन को जो कायनात में जितना कुछ है इनमें उसको खाली यानी कि कोई बेमकसद पैदा नहीं किया है, उसकी मसलियत नहीं है कि यूँ कोई मकसद है जो पैदा किया गया है, ये उनका गुमान है जो काफिर हैं। यानी काफिर समझते हैं कि उसका कोई नहीं पैदा किया गया, इंसान ने बस जी लिया, खा लिया, पी लिया, एंजॉय कर लिया, गाड़ी बना ली, घर बना लिया, मर गया, बस यही है, कुछ नहीं है। ऐसा नहीं है, क़यामत का दिन है, वाक़या होना है, उठाया जाना है। तो ज़मीन और आसमान की जितनी चीज़ें अल्लाह ने नाहक पैदा नहीं की, उनका मकसद है जो पैदा की गई हैं। इंसान को अल्लाह ने अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। फिर इसी तरह सो काफरों के लिए दोज़ख का अज़ाब है, जो अल्लाह के काम के इनकारी हैं, जो अंबिया इकराम को झुटलाते हैं, अल्लाह की किताबों को झुटलाते हैं, फरिश्तों को नहीं मानते हैं, क़यामत के दिन को नहीं मानते हैं, तो उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। फिर इसी तरह आगे फरमाया जा रहा है आयत 28 में, क्या काफरों और ईमान वालों का जिक्र, नज आलू कर देंगे हम, अल्लज़ीना उन लोगों को जो आमन ईमान लाए, व अमिलुस्सालिहात और अमल किए उन्होंने नेक, कल मुफसिदीना फसाद करने वालों की तरह, फिल अर्दी ज़मीन में, या नज आलू हम कर देंगे, अलमुत्तकीना और परहेज़गारों को, कल फुजार बदकारों की तरह, कुतिबा किताब, अनज़लनाहु नाजिल किया हमने इसको, अलैका तेरी तरफ, मुबारकन बाबरकत, ली युदब्बरू ताकि वो गौर करें, आयात ही इसकी आयात में, वली यत्तज़क्करा और ताकि नसीहत पकड़ें, उलू वाले अलबाब अकल वाले। आयत 28 में फरमाया जा रहा है जो लोग ईमान लाए नेक अमल करते हैं, क्या उनको हम उनकी तरह कर देंगे जो मुल्क में फसाद करते हैं, या परहेज़गारों को बदकारों की तरह कर देंगे? क्वेश्चन मार्क है। ऐसा मुमकिन तो नहीं है ना, जिसने गुनाह किया जो बदकार है तो अल्लाह उसको नेकोकार की जगह यानी कि वो कर दे, और जो नेकोकार है उनको जो बदकार है उनके वो कर दे। अल्लाह ताला ये यानी कि क्वेश्चन कर रहे हैं यहाँ पे कि क्या ऐसा है कि ईमान वालों को, नेक अमल करने वालों को जो मुल्क में फसाद करते हैं यानी कि उनके यानी की तरह कर दिया जाए। फिर इसी तरह आयत 29 में कुरान पाक से मुतल्लिक़ फरमाया गया कि ये किताब जो हमने तुम पर नाजिल की बरकत है, ताकि लोग इसकी आयतों में गौर करें, ताकि अहले अकल नसीहत पकड़ें। जैसे कि आगे मैंने आपके साथ शेयर किया, सूरह कल दूसरी वही जो आप पे उतारी गई, इसी तरह सूरह अलक पहली वही जो उतारी गई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, पढ़ अपने रब के नाम के साथ जिसने पैदा किया इंसान को जमे हुए खून से। जैसे कि अभी हमने आयत 1 में सूरह स्वाद की पढ़ा, स्वाद वल कुरान, कसम है कुरान की,
ذی ذکر نصیحت دینے والا، قرآن پاک تمام جہان والوں کے لیے نصیحت. اسی لیے یہاں پہ آیت 29 میں ذکر ہو رہا ہے کتاب انزلناہ نازل کیا ہم نے اس کو علیکا تیری طرف مبارکن بابرکت لی یدبروا تاکہ وہ غور کریں آیاتی ہی اس کی آیات میں، والی یتذکر تاکہ نصیحت پکڑیں، اولو الالباب عقل والے. پھر اسی طرح آیت 30 میں فرمایا جائے